अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों को, मैं बचत के हवाले से अहम तरीन इन्फॉर्मेशन और लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आज मैं आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाह रहा हूँ सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट और सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट के हवाले से। एक तो यहाँ पे सवालात आते हैं कि हमें कौन सी बचत स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहिए, इस हवाले से आपको बताऊँगा। दूसरा ये है कि इनका आपको फ़ायदा क्या है, जो सर्वा इस्लामिक सेविंग जो अकाउंट है या टर्म अकाउंट है, इसका आप लोगों को फ़ायदा क्या है, ये यहाँ पे इस वीडियो में शेयर करूँगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि आपके पास हमारी तमाम वीडियोस पहुंचते रहें। अगर फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर लें, आपके पास कौमी बचत के हवाले से ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहेगी। दोस्तों, यहाँ पे एक मैं रिक्वेस्ट आप लोगों से करना चाहूँगा, जो प्रॉफिट रेट्स हैं, जब तक नए प्रॉफिट रेट्स नहीं आते, मेरी कोशिश होती है कि मैं हर हफ्ते में जो 2 बार तकरीबन, जिसमें मंडे और फिर मेरी कोशिश होती है थर्सडे या फ्राइडे को, मेरी कोशिश होती है कि मैं आप लोगों के साथ जो कौमी बचत के लेटेस्ट प्रॉफिट रेट्स चल रहे होते हैं वो शेयर करूं। एक्चुअली यहाँ पे अगर आप देखें तो 27-28 हज़ार हमारे सब्सक्राइबर हैं। तो इसके अलावा भी कौमी बचत के तकरीबन 1 करोड़ से ज़ायद अभी सरमायाकार हैं। तो डेली बेस पे नए लोग आते रहते हैं और जब भी कोई नई वीडियो शेयर की जाती है, यूट्यूब सिर्फ उसको 2 घंटे तक प्रमोट करता है। मेरी कोशिश होती है कि मैं इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाऊँ और वो इसके साथ ताकि जुड़ते जाएँ। और जो नए प्रॉफिट रेट्स होते हैं, अगर मैं प्रॉफिट रेट रिपीट कर रहा हूँ तो इसका मतलब है कि आप उस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं जो कि मैं उनको ब्लॉक कर देता हूँ। वैसे भी ऐसे लोगों की ज़रूरत नहीं होती चैनल के ऊपर। लेकिन सोचने की बात ये होती है, जो परमानेंट सब्सक्राइबर हैं वो तो जानते हैं, जो नए लोग आते हैं, अगर वो मेरे सब्सक्राइबर हैं तो मैं उनको यहाँ पे यही कहूँगा कि भाई यहाँ पे कोई इमेच्योरिटी वाली बात नहीं, सारे लोग मैच्योर और सुलझे हुए लोग हैं। तो इसलिए बराए मेहरबानी, अगर आपके काम की वीडियो ना हो तो आप उसको स्किप किया करें। यहाँ पे कमेंट्स करके टाइम अपना ज़ाया ना किया करें, क्योंकि हर वीडियो हर बंदे के लिए नहीं होती। कुछ लोग नए होते हैं, कुछ पुराने होते हैं। तो मेरा मकसद होता है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है मेरी वीडियोज़ पहुँचें। तो यही चीज़ हम आगे कंटिन्यू करेंगे। अब डेली बेस पे मेरे पास एक ही तरह के सवाल आते हैं, तो क्या उनको फिर रिप्लाई नहीं करना चाहिए? सबको करना चाहिए। टाइम के साथ-साथ जो प्रॉफिट रेट्स नए आ जाते हैं या पुराने चल रहे होते हैं, यानी लेटेस्ट जो प्रॉफिट रेट्स की डिटेल्स होती हैं वो मैं शेयर करता रहता हूँ। तो ये चीज़ें जो हैं आपके लिए ज़रूरी हैं। यहाँ पे हाँ, ये चीज़ एक होती है कि यहाँ पे कोई फ़ेक, मैंने आप लोगों से ये कभी नहीं कहा कि अगले हफ़्ते प्रॉफ़िट रेट बढ़ जाएँगे या कल बढ़ने वाले हैं या 2% बढ़ने वाले हैं या 4 होने वाले हैं, 20% या 25, ऐसी कोई चीज़ नहीं होती यहाँ पे। हाँ, जो रियलिटी है, जो असल चीज़ें हैं वो मैं शेयर करता रहता हूँ। तो आपके पास अगर पहले से इन्फॉर्मेशन हो तो आप उसको स्किप कर दिया करें। तो यहाँ पे सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट और टर्म अकाउंट के हवाले से काफ़ी सारे सवाल आते हैं। जो एक मेन, जो सबसे अहम सवाल है वो ये है कि सर्वा के हवाले से अगर आप देखें तो सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट है, इसके ऊपर लोग पूछ रहे होते हैं क्या हमें इसमें अब इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका होता है डेली का प्रॉफिट। फॉर एग्जांपल, आज इसका 20.5% प्रॉफिट है, कल 18% हो जाता है, 16 हो जाता है, 15 हो जाता है, तो कल का ही आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा। जबकि अगर सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट को अगर आप देखते हैं तो इसमें आपका जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, जैसे 1 साल वाला, यहाँ पे अगर आप देखें तो इसका यहाँ पे 21.37% मुनाफा है इस वक्त। आई थिंक सबसे ज़्यादा है इसका मुनाफा। तो यहाँ पे ये 1 साल के लिए आपका फ़िक्स हो गया। इसके बाद 3 साल वाला, इसका हर 6 महीने बाद आपको प्रॉफ़िट मिलता है, लेकिन यहाँ पे 18% दिया गया है। अब इसमें आप लोगों ने खुद डिसाइड करना है कि 3 साल की आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो 18% तो आपका पक्का है। ये आपका चलता रहेगा, चाहे प्रॉफिट रेट्स बाद में कम हों, ज़्यादा हों, आपका चेंज नहीं होगा, ना कम होगा ना ज़्यादा होगा। इसके बाद 5 साल वाली स्कीम आ जाती है, इसमें और कम मुनाफा है। यानी इसमें अगर आप देखें तो ₹1305 मुनाफा है। फिर फाइलर के 15% और नॉन फाइलर के 30% जो टैक्स है वो भी कटौती होती है, और इसके साथ-साथ ज़कात जो है वो भी कटती है। तो यहाँ पे ये चीज़ें जो हैं आप लोगों के ज़हन में होनी चाहिए कि अगर आप ये देख रहे हैं कि यार हमने लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करना है,
اور ہم سروا میں انویسٹ کریں گے تو ہمارا ایک ہی طرح کا پرافٹ چلتا رہے گا، تو یہ ممکن نہیں۔ اگر آپ جو ٹرمز کنڈیشنز والی یہ اکاؤنٹس ہیں یا اسکیمیں ہیں، ان میں اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کا جتنے سال کا ٹائم پیریڈ چوز ہوتا ہے اس اسکیم کے حوالے سے، وہ آپ کا پرافٹ وہی رہتا ہے۔ یہ دو چیزیں اب آپ کو کلیئر ہو گئیں۔ سروا جو ہے اس کا ڈیلی کا منافع ہے، جو آپ لوگوں کے کمنٹس آتے ہیں اس کے مطابق، اور کل یعنی اگر اس کا کم ہوتا ہے تو کل کم ہو جائے گا، اگر کل زیادہ ہے تو آپ کو کل ہی اس کے اوپر جو ہے وہ زیادہ منافع دیا جائے گا۔ تو یہ چیز یہاں پہ کلیئر ہو گئی۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں جو پرافٹ ریٹس کے حوالے سے، فار ایگزامپل پرافٹ یہاں پہ کس کا زیادہ ہے اور کس میں ہمیں انویسٹ کرنا چاہیے، تو میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گا کہ اگر آپ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ کو دیکھتے ہیں، اس میں 15.5% ہے، تو سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ 20.5% ہے، یعنی 5% کا فرق ہے۔ تو یہ بھی منتھلی اور یہ بھی منتھلی ہے، تو آپ کو چپ چاپ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں انویسٹ کر لینا چاہیے۔ اگر فار ایگزامپل منافع کم بھی ہوتا ہے تو فوری طور پہ کم نہیں ہوگا، یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں۔ ایستا ایستا کم ہوگا، بعد میں آپ کی اپنی مرضی ہے، یہاں پہ انویسٹ رکھنا چاہیں، کسی اور وجہ اسکیم میں آپ موو کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ باقی یہ میں آپ کو پھر یہاں پہ پھر سے کہہ دوں کہ قومی بچت میں انویسٹمنٹ کرنے سے جو بہتر ہے، آپ اگر کوئی کاروبار کرتے ہیں تو وہ بیسٹ ہے۔ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں اس میں سے آپ کی سیونگز ہیں تو پھر آپ یہاں بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کی مجبوری ہے، آپ کا کوئی کمانے والا نہیں ہے، تو آپ نے انہی پیسوں سے گزارا کرنا ہے، تو پھر قومی بچت کی کوئی بھی سکیم جو آپ کے لیے سوٹیبل ہے، اس کے اوپر کل انشاءاللہ تعالی میں ایک ڈیٹیل ویڈیو شیئر کروں گا، اس میں پرافٹ ریٹس بھی ہوں گے اور تمام لوگوں کے ساتھ میں انفارمیشن شیئر کرنے کا، اسی لیے میں ہفتے میں 2 بار پرافٹ ریٹس بھی اپڈیٹ کرتا ہوں اور ساتھ ساتھ ان کی انفارمیشن بھی شیئر کرتا ہوں کہ اس میں بیوہ خواتین بھی آتی ہیں، معذور افراد بھی آتے ہیں، بزرگ شہری بھی آتے ہیں، اور اس کے علاوہ نئے سرمایہ کار جو کہ پیسے والے لوگ ہوتے ہیں، جو اس لیے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یار ہمارے پیسے کی ویلیو جو ہے وہ محفوظ رہے۔ اگر آپ کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھ دیں گے، 5 سال بعد آپ کے پیسے ڈی ویلیو ہو جائیں گے، مہنگائی کی ریشو سے آپ کو وہ پیسے جو ہیں کم ہو جائیں گے آپ کے، لیکن قومی بچت میں آپ کو تھوڑا تھوڑا پرافٹ ساتھ لگتا رہتا ہے، تو آپ کے وہ پیسوں کی جو ویلیو ہے وہ سیو رہتی ہے۔ تو اس لیے لوگ جو ہیں یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے، ویڈیو بنانے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ آپ لوگ اپ ٹو ڈیٹ رہیں۔ ویسے قومی بچت کی ڈیلی بیس پہ کوئی اپڈیٹ نہیں ہوتی، ہاں سم ٹائم کچھ بینکوں کی ہوتی ہیں یا اسٹیٹ بینک کی ہوتی ہے، یا میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کیلکولیٹ کوئی بھی جو بچت اسکیمیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، کیلکولیشن اس کی، اور ہر بار اگر قومی بچت کا یہ جو میرا چینل ہے اس کے اوپر اگر میں ایک ویڈیو شیئر کرتا ہوں تو ہر بار اس کے اوپر 80% نئے لوگ آتے ہیں، 20% پرانے لوگ اس کو دیکھتے ہیں۔ تو اس لیے میری جو پہلی جو میں پریفر کرتا ہوں وہ نئے لوگوں کو ہم ٹارگٹ کرتے ہیں۔ پرانے لوگ ڈیفینیٹلی جن کو پتہ ہے کہ ہفتے میں 2 بار ہمیں پرافٹ ریٹس کی اپڈیٹس مل جانی ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، آپ منڈے کو آ کے پرافٹ ریٹس دیکھ سکتے ہیں کون سے پرافٹ ریٹ چل رہے ہیں۔ اگر کوئی سڈن اضافہ آ جاتا ہے تو وہ بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ ودن 1 ڈے جو ہے آپ کو ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جاتی ہیں، چاہے آپ صبح یوز کریں یا شام۔ تو یہ چیزیں آپ نوٹ رکھیں کہ اب اس ویڈیو کا جو نچوڑ ہے وہ کہ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ میں اگر آپ انویسٹ کرنے جا رہے ہیں تو اس سے بہتر ہے آپ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں انویسٹ کریں، اور اگر آپ بہبود کے اہل ہیں، یعنی بیوہ خواتین ہیں، بزرگ شہری 60 سال سے زیادہ عمر کے ہیں، چاہے اس میں مرد ہیں یا خواتین ہیں، اس کے علاوہ معذور افراد ہیں، وہ سارے اس میں اس کو پریفر کریں۔ پینشنر جو ہیں چپ چاپ پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ کی طرف جائیں، شہداء کی جو فیملیز ہیں وہ یہاں پہ انویسٹ کریں۔ ہر کیٹیگری انہوں نے رکھی ہوئی ہے، شارٹ ٹرم کے لیے آپ 3 مہینے کے لیے، 6 مہینے کے لیے، 1 سال کے لیے اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ شارٹ ٹرم سیونگ کی طرف جائیں۔ لیکن یہاں پہ میں ہمیشہ آپ سے کہتا ہوں کہ آپ فائلر بنیں۔ فائلر بننے کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہے، 15% آپ کا ٹیکس بچ جاتا ہے۔ اگر آپ کی بہت بڑی بھی انویسٹمنٹ ہے، کروڑوں میں ہے آپ کی، پھر بھی آپ کو صرف 5% اضافی انکم ٹیکس دینا پڑے گا، یعنی 10% فائلر بن کے انکم ٹیکس بھی دے کے اور یہاں پہ ود ہولڈنگ ٹیکس بھی دے کے پھر بھی آپ کو 10% کی بچت ہو جاتی ہے۔ یعنی اگر آپ یہاں سے 10 لاکھ روپے سال کا جو منافع لے رہے ہیں اس کے اوپر آپ کو اگر ٹیکس پڑتا ہے تو اس میں سے 10% آپ کا کام ہو جائے گا، تو کتنا آپ کو فائدہ ہو جائے گا؟
یعنی اگر آپ کا اس میں سے 50,000 بھی ٹیکس جا رہا ہے تو 50,000 پھر بھی بچتا ہے تقریباً. تو یہ چیزیں آپ کو فائدہ دیتی ہیں. ادروائز آپ کسی بھی بچت اسکیم میں انویسٹ کر سکتے ہیں، ٹیکس اگر آپ پورا دینا چاہیں، یعنی 30%، تو پھر اس میں بچتا کچھ نہیں ہے. تو یہاں پہ آپ امید کرتا ہوں سروا کے جن کے سوالات آ رہے ہیں ان کو پتہ چل گیا ہوگا کہ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ اس وقت بھی بیسٹ ہے، اور آنے والے تقریباً 1-2 سال یہ بیسٹ رہے گا. باقی آنے والے ٹائم پہ پرافٹ ریٹس کتنے کم کیے جاتے ہیں یہ ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے، لیکن 2024 پرافٹ ریٹس ہو سکتا ہے کہ کم ہونے کا سال ہو، بڑھنے کے حوالے سے کم ہی آپ کو خبریں ملیں. تو اس لیے میں آپ سے پھر سے کہوں گا کہ کاروبار کو پریفر کریں. یہاں پہ صرف مجبور لوگوں کے لیے یہ فائدہ ہے جن کا کوئی کمانے والا نہیں. آنے والے ٹائم پہ آپ کو بزنس ہی فائدہ دے سکتا ہے. تو یہاں پہ اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں. اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.